السلام علیکم، آج 21 جنوری 2021 سے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے اعداد شمار جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 212 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 3,65,775 ہو گیا، جس میں 2096 ایکٹیو مریض ہے جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے ہسپتالوں میں زیر علاج ہے، جس سے 326 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 4 افراد وفات ہوئے، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 6,342 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 160 کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 357,337 ہو گیا۔ جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ منتقل ریاض 83، منتقل شرقیہ 39، منتقل مکہ مکرمہ 35، منتقل مدینہ منورہ 21، منتقل حدود شمالیہ 9، منتقل قصیم 8، منتقل نجران 6، منتقل بہا 3، منتقل حائل 3، منتقل اسیر 2، منتقل جیزان 1، منتقل جوب 1 اور منتقل تبوک 1۔